يقول مثل ما يقول ثم صلوا علي فإنه من صلى علي عشرا من صلى علي واحدا صلى الله عليه عشرا أو كما قال صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. حمد و صلات کے بعد ایک حدیث شریف آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اذان کے آداب بیان فرمائے ہیں. ارشاد فرمایا کہ جب تم مؤذن کو سنو یعنی اس کی اذان سنو تو جیسا وہ کہتا ہے تم بھی وہ الفاظ ادا کرو. پھر فرمایا کہ اس کے بعد مجھ پر درود شریف پڑھو, کیونکہ جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود شریف پڑھا اللہ تبارک و تعالی اس پر اپنی 10 رحمتیں نازل فرمائے گا. اس حدیث میں اذان کا جواب دینے کا حکم فرمایا گیا ہے. عام طور پر ہم اپنے معاشرے میں اور اپنے گھریلو زندگی میں دیکھتے ہیں کہ لوگ اذان کے دوران بھی اپنے مختلف دنیاوی باتوں میں یا مذاق مستیوں میں ہنسی مذاق میں مصروف رہتے ہیں. تو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اذان کو جو اللہ رب العالمین نے جو ادب اور اللہ نے جو اذان کو احترام عطا فرمایا ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ جیسے ہی ہمیں اذان کی آواز آئے تو ہم اپنی جو دنیاوی ہماری باتیں ہیں یا تیز تیز جیسے بولنے کی عادت ہوتی ہے, کافی سارے دوست مل کر بہت ہی ہنسی مذاق میں مصروف ہوتے ہیں, تو یہ جو انداز ہے کہ ایک طرف اذان کی آواز بھی آ رہی ہو اور دوسری طرف یہ ہنسی مذاق بھی خوب بلند آواز سے ہو رہا ہو, یہ یقیناً اذان کے ادب کے خلاف ہے. ہاں ضروری کوئی بات آپ کر رہے ہیں مناسب آواز میں تو اس کی پھر بھی اجازت دی گئی ہے, اگر تو اس کو بھی بعد میں کر لیں تو بہتر ہے, لیکن ایک مناسب آواز میں بات کر رہے ہیں, ضروری بات کر رہے ہیں, کوئی غلط بات نہیں کر رہے تو وہ اذان کے ادب کے خلاف نہیں ہے. لیکن سب سے بہتر طریقہ یہ ہے اور سب سے بہترین آدمی وہ ہے کہ جو اس دوران اپنی گفتگو کو روک لے اور حتیٰ کہ تلاوت بھی روک لے, روکنے کا فرمایا گیا, اور وہ اذان کو توجہ سے سن کر اس کا جواب دے, اور اس کے بعد پھر جو اذان کے بعد کی دعا ہے تو ایک مرتبہ اس کے بعد درود شریف پڑھ کر پھر اذان کی دعا اللہ کی بارگاہ میں وہ ادا کرے, تو یہ ایک بہترین اور مناسب طریقہ ہے. اچھا یہ ہمیں خود بھی کرنا چاہیے اور خاص طور پر جب ہم اپنے گھر میں ہوں تو اپنے بچوں کو بھی کہنا چاہیے. بچے عام طور پر ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہوتے ہیں, موبائل استعمال کر رہے ہوتے ہیں, اذانیں ہو رہی ہوتی ہیں تو ماں باپ بھی اس بات کا نوٹس نہیں لیتے. بہت سے ماں باپ ماشاءاللہ بہت سے اچھے لوگ بھی ہیں جو ان باتوں کو بچوں کو سکھاتے سمجھاتے ہیں, تو اس بات کا ہمیں نوٹس لینا چاہیے, بچوں کو کہنا چاہیے کہ ٹیلی ویژن کی وہ آواز کو بند کر دیں اذان کا احترام. تو چھوٹی عمر سے بچوں کے ذہن میں یہ بات پیدا ہوگی کہ یہ اذان کا احترام بھی بڑی اہم چیز ہے. ہمارے ماں باپ نے ہمیں شروع سے اس کی تلقین فرمائی, ہمارے ماں باپ اس کی شروع سے ہمیں نصیحت کرتے تھے, یہی بچے اسی طرح جوان ہوں گے بڑے ہوں گے انہی آداب کو سیکھتے ہوئے, تو یہ ان کی طبیعتوں میں یہ بات راسخ ہو جائے. تو ٹیلی ویژن کی آواز کو بند کر دینا یا اسی طرح موبائل وہ یوز کر رہے ہیں
یا کوئی گیم اگر کھیل رہے ہیں تو چونکہ اذان کے دوران کھیلنا بھی مناسب نہیں ہے تو ان کو اس دوران روک دینا چاہیے. یہ بچوں کو ہم ابھی سے سکھائیں, بچے چھوٹے ہیں تو وہ ان کو ابھی سے یہ نصیحتیں ان کے دل و دماغ میں بسانے کی ضرورت ہے. پھر جب اذان ہو رہی ہو تو ان کو کہیں کہ جواب دیں اس کا, اذان کا جواب دینا چاہیے. یعنی جیسا جیسا مؤذن کہتا ہے کم سے کم طریقہ یہی ہے کہ وہی الفاظ کہے جائیں. اگرچہ مزید علماء نے بھی کچھ اور بھی اس کے ساتھ ساتھ الفاظ بیان فرمائے ہیں, جیسے مثال کے طور پر اشہد ان محمد الرسول اللہ جب مؤذن کہتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ جواب دینے والا کہے کہ قرۃ عینی بک یا رسول اللہ. لیکن اگر یہ کسی کو نہ آتا ہو تو کم از کم وہ اتنا ہی دہرا لے, اشہد ان محمد الرسول اللہ ہی وہ کہہ لے کہ اتنا تو سب کو آتا ہی ہے. اسی طرح حی علی الصلاح کے جواب میں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم ہے, حی علی الفلاح کے جواب میں یہی الفاظ بھی ہیں اور بھی الفاظ روایتوں میں آئے ہیں, ماشاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اب اگر اتنے طویل الفاظ نہیں آتے تو کم سے کم اتنے ہی الفاظ دہرا لیں جتنے مؤذن نے کہیں. یہ بچوں کو اس طرح سے ہم وہ الفاظ دہرانے کی تلقین بھی کریں, اور اتنی دیر کے لیے ہم ٹیلی ویژن کو روک دیں, موبائل کو روک دیں, اور بچوں کو بھی تلقین کریں, خود بھی ماں باپ بھی ان کے سامنے عمل کریں گے تو یہ ایک بہت اچھا گھر کا ماحول ہوگا, گھر میں برکت بھی ہوگی اور ان بچوں کی بہترین تربیت ہو سکے گی. پھر اسی طریقے سے جب اذان مکمل ہو جائے تو پھر ہمیں درود شریف پڑھنا چاہیے. ایک مرتبہ کم از کم درود شریف پڑھ کر, جیسا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا اسی حدیث میں جو آپ کے سامنے پڑھی کہ ثم صلوا علیہ, حضور فرماتے ہیں کہ جب اذان کا یہ جواب دے لو تم تو فرمایا کہ پھر مجھ پہ درود شریف پڑھو. تو ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کر پھر اس کے بعد آپ اذان کے بعد کی جو دعا ہے دعائے معروف اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ یہ دعا مانگی آپ, اور پھر برحمتک یا ارحم الراحمین. یہ پورا اذان سننے کا ادب ہے, اذان سننے کا طریقہ ہے. ہاں اگر اسی دوران دوسری اذان شروع ہو جائے, جیسے مسجدیں قریب قریب ہوتی ہیں تو ایک اور اذان کی آواز آنا شروع ہو جاتی ہے, تو اگرچہ ادب تو اس کا بھی ہے لیکن جواب دینے کے معاملے میں علماء نے فرمایا کہ اگر ایک اذان کا آپ نے جواب دے دیا تو اب دوسری اذان کا بالفرض آپ جواب نہ بھی دیں تو کوئی حرج نہیں ہے, کہ اذانیں مسلسل تھوڑے تھوڑے وقفے سے ہوتی رہتی ہیں, آوازیں آتی رہتی ہیں. اگر تو ماشاءاللہ کوئی ان تمام اذانوں کو فالو کرے یعنی اس کا جواب دے تو بہت اچھی بات, لیکن اگر ایک اذان کو بھی آپ نے بہت اچھے طریقے سے سماعت کر لیا اس کا پورا احترام اور ادب کے ساتھ, تو باقی اذانوں میں ادب تو بہرحال ملحوظ رکھنے کی جتنی ہو سکے ہم سے کوشش کرنی چاہیے. تو یہ اذان کے حوالے سے کچھ احکام ہیں. باقی ایک اہم بات یہ ہے کہ اذان کا ایک تو یہ جواب ہے جس کو زبانی جواب کہتے ہیں کہ جیسے جیسے مؤذن نے کہا ہم نے جواب دے دیا, یہ جواب باللسان ہے, ٹھیک ہے, زبان سے جواب دینا. لیکن ایک جواب بالفعل ہوتا ہے, فعل کا مطلب اپنے عمل سے جواب دینا. تو لہٰذا اذان کے اندر مؤذن نے کہا کہ حی علی الصلاح, آؤ نماز کی طرف, تو اس کا جواب یہ ہے کہ ہم واقعی نماز کی طرف جائیں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی صرف زبانی جواب دے دیا اس نے اور پھر وہ جناب سو گیا, وہ نماز کی طرف نہیں گیا, اس کا صرف اذان کا جواب دینے کی عادت ہے اور اس کے بعد پھر وہ اپنے دکان میں اور اپنے کاروبار میں یا آرام کرنے میں مصروف ہے, وہ جواب بالفعل نہیں دے رہا, چل کر جو مسجد تک پہنچنے کے ذریعے جو جواب ہے وہ نہیں دے رہا, تو یہ ظاہر ہے کہ نامناسب رویہ ہوگا. ہاں کبھی کسی وجہ سے کہ میں نے کہیں اور اس کی نماز ادا کرنی ہے تو ابھی میں آرام کر لوں, مجھے فلاں جگہ جانا ہے وہیں میں نے نماز ادا کرنی ہے, وہ ایک الگ بات. لیکن خدا نخواستہ سستی کی وجہ سے ایسا ہو, جماعت سے غفلت کی وجہ سے کہ میں آرام سے اٹھ کر اپنی پڑھ لوں گا, جماعت سے غفلت ہو تو ظاہر ہے کہ یہ طریقہ درست نہیں ہے. تو جماعت سے, اب یہ دوسرا مسئلہ, یہ تو اذان کے معاملات ہو گئے. اب اس کے بعد آئیے جماعت کی طرف. جماعت جو ہے جب تک ہمیں میسر ہو اور ہمیں معلوم ہے کہ مجھے جماعت مل جائے گی مسجد کے اندر پہنچ کر, تو اس جماعت کے ساتھ اس نماز کو ادا کرنا ضروری ہے اور واجب ہے. اس میں سستی کرنا کہ میں ویسے ہی بس پڑھ لوں اور جماعت میں شرکت نہ کروں تو اس کی شرعاً اجازت نہیں ہے. لہٰذا یہ ہمیں اپنے اعمال کا اور اپنے معمولات کا جائزہ لینا چاہیے, خاص طور پر ماہ رمضان المبارک کے اندر ہمیں اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ ہم اپنی نماز کو جماعت کے ساتھ
ادا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا. حدیث پاک میں ارشاد فرمایا کہ نماز ایک نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنا تنہا 27 نمازوں پہ فضیلت رکھتا ہے. تنہا آپ 27 پڑھیں اور جماعت کے ساتھ ایک ادا کر لیں تو فرمایا کہ وہ ایک نماز 27 درجہ فضیلت حاصل کر لیتی ہے. تو جماعت کے ساتھ نماز ادا کرنا یہ زیادہ بہتر ہے. البتہ اس کے بھی ظاہر ہے کہ کچھ آداب ہیں, کچھ احکام ہیں. مثال کے طور پر جب آپ جماعت سے نماز ادا کرنے کے لیے آتے ہیں یا ویسے بھی مسجد میں آتے ہیں تو اگر تو باوضو آپ آئے ہیں, اور یہی زیادہ بہتر ہے کہ باوضو ہو کر آنا چاہیے, بلکہ بعض روایتوں سے ثابت ہے کہ اگر سنتیں گھر پر پڑھنے کا موقع ملے تو سنتیں بھی گھر پر پڑھ کر آنا چاہیے تاکہ گھروں میں بھی برکت ہو, گھر ہمارے عبادتوں کی رونق سے مالا مال ہو. یہ تو آج کے دور میں چونکہ گھروں کے اندر اس طرح کا چونکہ ماحول آدمی کو میسر نہیں ہوتا جیسا سکون مسجد کے اندر میسر ہوتا ہے, اس کی وجہ سے یہ رواج اب مسجدوں کے اندر ہو گیا سنتیں پڑھنے کا. ورنہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کا طریقہ زیادہ تر یہ تھا کہ وہ گھروں میں سنتیں پڑھتے تھے, گھر سے پڑھ کر آتے تھے اور جا کر بھی گھروں میں پڑھتے تھے. یہ روایتوں میں بھی آتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلتیں بھی بیان فرمائی گھروں میں سنتیں ادا کرنے. لیکن آج کے دور میں سستی کا بھی معاملہ ہے, پھر گھروں میں ماحول بھی ایسا نہیں ہوتا جیسا مسجد میں ہوتا ہے کہ اب گھر میں گئے تو پھر کوئی کام ہے گھر کا کوئی کام کاج آ گیا, بچے ہیں اور ایسی بہت سی چیزیں کہ پتہ چلا کہ وہ گھر پہ جا کے سنتیں رہ ہی گئیں, کہ مسجد میں کم از کم لگے ہاتھوں ہم اسی وضو سے آسانی سے سب کچھ کر لیتے, گھر پہ پہنچنے تک پتہ نہیں وضو بھی سلامت رہا کہ نہیں رہا, پھر سوچا چلیں تھوڑی دیر کے بعد یہ پڑھ لوں گا آرام کر لوں میں اور کوئی کام کر لوں وغیرہ وغیرہ. تو آج کے دور میں اس وجہ سے مسجدوں میں سنتیں پڑھنے کا رواج ہو گیا. لیکن بہرحال آداب جماعت میں سے یہ ہے کہ اگر باوضو ہو کر یا کبھی کبھار چلیں اس پر عمل کر لیں کہ باوضو ہو کر سنتیں ابتدائی جو سنتیں پہلی وہ پڑھ کر آپ مسجد میں آئے پھر پہلی صف کو پانے کی کوشش کرنا, یہ بھی بہت فضیلت والا عمل ہے. بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو آتے شروع میں مسجد خالی ہوتی ہے لیکن وہ اپنے حساب سے انہیں جو جگہ پسند ہے وہ وہیں بیٹھیں گے, 6 صفیں خالی ہیں مگر انہوں نے وہیں بیٹھنا ہے, اور اس کے بعد بہرحال مسجد آہستہ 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 بھر جاتی ہے. تو آپ کو اللہ نے جب پہلے آنے کی توفیق عطا فرمائی تو آپ نے پہلے آ کر بھی اگر پہلے صف کی فضیلت نہیں پائی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی فضیلت سے محرومی کی دلیل ہے. ہاں کبھی کسی وجہ سے آپ کہیں بیٹھے ہیں کہ کسی کا انتظار ہے کہ آپ کو فوراً یا تو نکلنا ہے, 4 فرضوں کے بعد شروع میں بیٹھیں گے تو نکل نہیں پائیں گے. کبھی کبھار آدمی کو کہیں جانے کی وجہ سے کوئی اس کے ذہن میں پہلے سے ایک پلاننگ ہوتی ہے کہ میں نے جلدی نکلنا ہے آج, وہ ایک الگ بات, لیکن حتی الامکان کوشش فرمائیں کہ پہلی صف میں آنے کی کوشش کریں. حدیث میں ارشاد فرمایا کہ پہلی صف میں نماز ادا کرنے والوں پر اللہ اور اس کے فرشتے رحمتیں نازل فرماتے ہیں, یعنی اللہ تعالی رحمت نازل کرتا ہے اور فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں. تو لہٰذا پہلی صف کا بہت زیادہ مقام ہے, پہلی صف میں آ کر آپ انتظار کریں, تلاوت کر لیں, تسبیح پڑھ لیں, درود شریف پڑھ لیں, قضائے عمری جو کل ہم نے بتائے مسائل قضا اپنی پڑھ لیجئے پہلی صف میں آپ بیٹھ گئے, یا کسی بھی صف میں بیٹھے ہیں جماعت میں ٹائم ہے تو اپنی قضا عمری پڑھ لیجئے آپ, اس دوران پچھلی قضاؤں کو ادا کریں, وقتی سنتیں بھی پڑھ لیں کچھ قضا بھی پڑھ لیں آپ, تلاوت کرنا چاہیں تلاوت کر لیجئے آپ, اور ویسے بیٹھے رہنا چاہیں تسبیح پڑھتے رہیے, درود شریف کا ورد رکھیے. یہ افضل ترین اعمال ہیں جو ہمیں کرنے چاہیے. پھر یہ سب کچھ کرنے کے بعد پھر جماعت کے ساتھ نماز ادا کر لیجئے, اور اس سے پہلے آج کے دور میں جو کچھ ایک ضروری ادب بتایا جاتا ہے وہ یہ کہ اپنا موبائل فون ضرور چیک کر لیں کہ اس کو آپ نے سائلنٹ کیا یا نہیں کیا ہے. عام طور پر بہت سے لوگ بھول بھی جاتے ہیں اس حوالے سے, تو لہٰذا اس کو سائلنٹ کر کے پھر آپ نماز کا آغاز کر لیجئے تاکہ دوران نماز جو ہے وہ پرابلم نہ ہو. اب اس کے بعد اگلا مسئلہ یہی ہے کہ اگر نماز کے دوران موبائل فون بج اٹھے, کال آ جائے اور موبائل کو سائلنٹ آپ نے نہیں کیا تھا, تو اب بہت سے لوگ یہ کرتے ہیں کہ انہیں چونکہ مسئلہ معلوم نہیں ہوتا تو وہ بس اسی طرح نماز پڑھتے رہتے ہیں اور موبائل بھی بجتا رہتا ہے ساتھ ساتھ, پھر تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ بجتا ہے, پھر مزید
اس طرح سے وقتاً فوقتاً موبائل بجتا رہتا ہے. شرعی مسئلہ یہ ہے کہ ایک ہاتھ کے استعمال سے آپ ایسا کام کر سکتے ہیں کہ جو نماز کی اصلاح کے لیے یا نماز کی بہتری کے لیے ضروری ہے. ایک ہاتھ کے استعمال سے, ہاں دو ہاتھوں کو استعمال کرنا یہ درست نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے نماز فاسد ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے یا کئی صورتوں میں نماز فاسد ہو جاتی ہے. لہذا دو ہاتھوں کا استعمال نہ کریں, ایک ہاتھ کے استعمال سے آپ موبائل کو بند کر دیں یا سائلنٹ کر دیں, لیکن اس کو جیب سے نہ نکالیں. مثال کے طور پر آپ قیام کی حالت میں ہیں, ہاتھ باندھے ہوئے ہیں آپ نے, اور موبائل بج اٹھا, تو ایک ہاتھ کے استعمال سے آپ نے اوپر سے جیب کے اندر جیب کو پریس کرتے ہوئے یا موبائل کے بٹن کو پریس کرتے ہوئے اوپر سے آپ نے اس کو کسی طریقے سے بھی آف کر دیا, سائلنٹ کر دیا, تو یہ کرنا چاہیے. اگر جیب میں سامان بھی ہے, موبائل اندر پھنسا ہوا ہے کہ اوپر سے وہ سمجھ نہیں آ رہا کہ کیسے کیا کروں, تو پھر جیب کے اندر ہاتھ ڈالیں مگر موبائل نہ نکالیں. جیب کے اندر ہاتھ ڈال کر بہرحال اس کو کسی طریقے سے بند کریں یا کچھ ایسا کریں کہ وہ دوبارہ نوبت نہ آئے, تو یہ کرنا چاہیے. ہاں اگر کوئی تو نکال کر اس کو دیکھے اور پھر اس کے بعد اس کو بند کرے کہ کس کا فون ہے, تو ظاہر ہے کہ یہ تو نماز کے بنیادی احکام اور بنیادی آداب کے خلاف ہو جائے گا. اور یہ وہ کام ہو جائے گا کہ دور سے دیکھنے والا اگر دیکھے گا تو وہ یہی گمان کرے گا کہ یہ بندہ نماز میں نہیں ہے. اور ایسا عمل کہ جس کو دیکھ کر یہ کوئی گمان کرے کہ یہ بندہ نماز میں نہیں ہے, تو اس سے نماز فاسد ہو جاتی ہے. تو پھر اس سے نماز فاسد ہو جائے گی. اس لیے ایک ہاتھ کا استعمال, اور وہ بھی حتی الامکان موبائل نکالنے کی نوبت نہ آئے. پھر اگر خدا نخواستہ اگلی رکعت میں ایسا ہو جائے تو آپ دوبارہ ایسا کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لہٰذا کوشش پہلی ہماری یہی ہونی چاہیے کہ ہم اپنے اس موبائل فون کو آف کر لیں, اس کو بند کر لیں اور سائلنٹ یا تو کم از کم کر لیں. اور اگر ایسا نہیں بھی کر سکے تو آپ دوران نماز ایک ہاتھ کے استعمال سے اس طرح کر سکتے ہیں کہ جس سے یہ بند ہو جائے. اور ایک آخری مسئلہ, باقی مسائل انشاءاللہ کل کی نشست میں شامل کریں گے. ایک آخری مسئلہ تراویح اور قیام اللیل کے حوالے سے ہے. کچھ لوگ قیام اللیل کی جب کہیں فضیلت سن لیتے ہیں, قیام اللیل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ رات میں ویسے ہی جاگنے کی حالت میں ہی کہ ابھی سوئے نہیں ہیں, اور ویسے ہی کچھ عبادت کرنا یا رات میں اٹھ کر کوئی عبادت کرنا, جس کو پھر تہجد بھی کہتے ہیں, قیام اللیل بھی کہتے ہیں. تو بعض لوگ اس طرح کا کوئی تصور رکھتے ہیں کہ ہم تراویح کے بجائے تہجد ادا کر لیں گے, ہم تراویح کے بجائے قیام اللیل ادا کر لیں گے. تو اس طریقے سے وہ تراویح کو ترک کرنے کی طرف ان کا ذہن چلنا شروع ہو جاتا ہے کہ ہم تراویح کو چھوڑ دیں. مطلب یہ بعض لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں یا سوال کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ کیا ہم تہجد کی بنیاد پر, یعنی تہجد کی ہم پوری پابندی کریں اور اس کو بڑے اہتمام سے ہم ادا کریں, لیکن ہم اس کی بجائے پھر تراویح کو ترک کر دیں, تو کیا ایسا کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ اس میں بعض اوقات وہ ایک روایت سے بھی استدلال کرتے ہیں, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہ انہوں نے جو ہیں کچھ لوگ کے جو آرام کر رہے تھے اور وہ تہجد میں اٹھنے کا ارادہ رکھتے تھے, تو ان کی انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے مقابلے میں جو کہ جاگ کر عبادت کر رہے تھے, تو ان لوگوں کی کہ جو تہجد کے لیے آرام کر رہے تھے ان کی کچھ فضیلت بیان فرمائی, تو اس سے بھی استدلال کرتے ہیں. تو دیکھیں ایک بات میں عرض کروں کہ دراصل یہ دو مستقل عبادتیں ہیں. تراویح کی ایک الگ اہمیت بیان فرمائی گئی ہے, جیسے من قام رمضان ایمانا و احتسابا کی جو حدیث پہلے بیان کی گئی تھی, تو اس سے قیام اللیل کو بھی علماء نے ثابت کیا اور تراویح کو بھی ثابت کیا. اور قیام اللیل اور تہجد کے سبحان اللہ اس کے اپنے بڑے الگ فضائل ہیں. لیکن یہاں پر سمجھنے کی بات یہ ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس زمانے میں یہ بات فرمائی کہ ان لوگوں کی فضیلت بیان فرما رہے جو تہجد کے لیے جو آرام کر رہے تھے کہ ہم تہجد میں اٹھیں گے, یہ وہ دور تھا کہ جس دور کے بارے میں حضور علیہ السلام نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, بہترین زمانہ فرمایا میرا زمانہ ہے, پھر بعد والوں کا, پھر اس کے بعد والوں کا, بس تین زمانوں تک کی گارنٹی ہے. یعنی یہ وہ دور تھے کہ جس میں سستی کے بجائے چستی غالب تھی, عبادتوں کا ذوق اور شوق غالب تھا. ایسے میں اگر وہ لوگ آرام کرتے بھی تھے اور پھر تہجد پر تقویت حاصل کرتے تھے, تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دور کی مناسبت سے اگر یہ بات فرما بھی دی تو اس میں یقیناً کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن اگر
آج کا دور دیکھا جائے کہ جس میں ذوق اور شوق کے بجائے سستی غالب ہے, تو ایسے میں تو ظاہر ہے کہ یہی عبادت کہ جو اب ہاتھوں ہاتھ عشاء کے ساتھ میسر ہے اسی کو ترجیح زیادہ دی جائے گی. ہاں اگر کوئی تہجد ادا کرتا ہے یقیناً وہ اپنی جگہ افضل ہے, اس کے افضل ہونے میں کوئی شبہ نہیں, لیکن اس کو بنیاد بنا کر تراوی کو ترک کر دینا, تراوی کو ترک کرنے کی خدا نخواستہ کسی کو سوچ دینا, تو یہ کسی بھی طور پر جائز نہیں ہوگا. نہ بلکہ یہ کہا جائے گا کہ اس آدمی نے جو اس طرح کی بات کر رہا ہے اس نے دراصل اس دور کے تقاضے کو اپنے پیش نظر نہیں رکھا. ایک میں مثال دیتا ہوں کہ نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد جب جنازے کو لے کر جاتے ہیں تو اس کے بارے میں علماء کے درمیان ایک بحث ہے کہ آیا کہ جنازے کو لے کر چلتے ہوئے خاموشی اختیار کرنا بہتر ہے, خاموش خاموش قبرستان تک جانا, یا کچھ ذکر و اذکار اور کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے جانا بہتر ہے. تو پہلے متقدمین جو علماء گزر گئے اسلاف ہمارے, تو وہ یہ فتویٰ دیتے تھے کہ خاموشی بہتر ہے, لیکن ان کے بعد کے علماء جب آئے اور انہوں نے زمانے میں سستی دے دی کہ اب خاموش رہنے کو لوگ اختیار کرنے کے بجائے, کہ ایک طرف بزرگوں نے فرمایا تھا کہ بھائی ذکر و اذکار کی بجائے جنازے کے ساتھ خاموشی بہتر ہے, تو بعد کے دور میں ایسا زمانہ آیا کہ لوگوں نے ذکر و اذکار کو تو چھوڑ ہی دیا اور خاموش رہنے کے بجائے یا فکر موت کے بجائے دنیاوی باتیں کرنے لگ گئے, دنیاوی باتیں کرنے لگ گئے اور خوش گپیاں کرنے لگ گئے. جیسے آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں جنازوں کے ساتھ لوگ چلتے ہیں تو اپنی بہت سے لوگ دنیاوی باتوں میں مصروف رہتے ہیں کہ چلیں بھائی قبرستان جب آ جائے گا تو وہاں پہ بس پھر ہم کچھ نہ کچھ ذکر و اذکار کر لیں گے, راستے میں کچھ باتیں کر لیتے ہیں. تو پھر علماء نے فرمایا کہ آج جب کہ اب وہ دور پھر بدل گیا کہ اب لوگ خاموش رہنے کے بجائے, کیونکہ وہ فلسفہ یہ تھا پہلا کہ خاموش اختیار کرو اور اپنی موت کے بارے میں سوچو, اب وہ دور نہیں رہا, لہٰذا فرمایا کہ اب ذکر و اذکار کرنا ہی بہتر ہے, اب ذکر و اذکار کرنا بہتر ہے. یہ باقاعدہ اس طرح سے علماء نے کتابوں کے اندر بیان فرمایا. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے فتح و رضویہ میں اس کی تفصیل بیان فرمائی. تو اگر اسی فارمولے کو دیکھیں تو تراوی اور تہجد کا معاملہ بھی سمجھ میں آ جانا چاہیے کہ اگر آج کے دور میں ہم یہ کہیں کہ بھائی آپ چلے جائیے اور صبح اٹھیے گا آرام سے تہجد پڑھیے گا, تو اس بندے نے پھر ایسا جانا ہے کہ اس نے صرف سحری کرنے کے لیے اٹھنا ہے اور اس میں بھی آنکھیں ملتے ہوئے, جس طرح لوگ سحری میں اٹھتے ہیں کہ ان کو سحری کا بھی دل نہیں چاہ رہا ہوتا نیند کے غلبے کی وجہ سے, اور پھر اس کے بعد انہوں نے بمشکل تمام اگر کوئی ادا کر لے تو کر لے. تو جب ایک سستی کا مجموعی طور پہ غلبہ ہو تو چند دو چار دوستوں, چند دو چار افراد جو پابندی کرنے والے, ان کی وجہ سے فتویٰ تبدیل نہیں ہوتا. جیسے قبرستان جانے کے حوالے سے کہ کوئی نوجوان عورتوں کو عام طور پر منع کیا جاتا ہے, جوان عورتوں کو, بہت زیادہ بڑھاپا آ چکا ہو تو ایک الگ بات ہے, جوان عورتوں کو عام طور پر منع کیا جاتا ہے کہ وہ اپنے اس جذبات پر قابو نہ رکھ پائیں, بے صبری کا مظاہرہ کریں. تو وہاں پر علماء نے فرمایا کہ اگر کوئی ایک عورت کہے کہ نہیں جی مجھے بڑا کنٹرول ہے, میں وہاں پہ بالکل ادب آداب کے ساتھ حاضری دوں گی, تو علماء فرماتے کہ ایک یا چند عورتوں کی وجہ سے فتویٰ تبدیل نہیں ہوگا. تو ایسی بہت سی مثالیں ہیں کہ ایک یا چند کی وجہ سے مسئلہ تبدیل نہیں ہوتا. اور تراویح کے معاملے میں تو یہ بات بڑی اہم ہے کہ یہ جاگتے ہوئے ہاتھوں ہاتھ عشاء کے بعد ہمیں میسر آ جاتی ہے, تو اسی کو زیادہ ترجیح دی جائے گی. جیسے کہ وتر کے بارے میں حدیث میں فرمایا کہ وتر اگر کوئی یہ یقین رکھتا ہے یا غالب گمان کہ وہ بعد میں رات میں بیدار ہوگا تہجد کے لیے, تو اس کو وتر بعد میں ادا کرنا بہتر ہے. لیکن ظاہر ہے یہ اسی کے لیے کہ جو جاگ سکتا ہو, جاگنے پر اعتماد ہے. لیکن اگر جس کو یہ ہو کہ میں نہیں جاگ سکوں گا, تو اسی کو حدیث میں فرمایا کہ تم ہاتھوں ہاتھ وتر ادا کرو. کوئی یہ سمجھے کہ میں وتر بعد میں چونکہ ادا کرنا زیادہ افضل ہے تو میں عشاء کے چار فرض پڑھ کے سو جاؤں, اب پتہ چلا وہ ایسا سویا کہ وتر تو وتر فجر بھی گئی, تو بھائی کیا فائدہ ہوا ہے اس فضیلت پر اس طرح عمل کرنے کا کہ جب تمہیں اندازہ تھا کہ میں نہیں جاگ سکوں گا. تو لہٰذا ان چند افراد کو کہ جنہیں جاگنے پر اعتماد ہے, ان کی وجہ سے پوری قوم کو آزمائش میں ڈالنا اور پوری قوم کے سامنے اس طرح یا اور دیگر لوگوں میں آہستہ آہستہ ایسی کوئی ترویج و اشاعت کرنا, یہ ہمارے دین کے بنیادی فلسفے سوچ کے بھی منافی ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ آج کے اس دور میں ہوتے تو یقیناً وہ بات جو انہوں نے اس زمانے کے اعتبار سے فرمائی تھی, آج کے دور میں وہ اس کے بالکل برعکس فرماتے, کیونکہ وہ مزاج شریعت سے واقف تھے. یہی سب سے بڑی اللہ کی نعمت ہے کہ صرف شریعت کا کوئی مسئلہ جان لینا, کوئی فضیلت کسی کتاب میں پڑھ لینا, یہ کمال نہیں ہے.
شریعت کے مزاج کو سمجھنا کمال ہے کہ کس زمانے میں کس اعتبار سے کون سی بات کرنا وہ زیادہ اہل زمانہ کے لیے موافق ہو سکتی ہے، ان کے دین کے معاملے میں تقویت کا باعث ہو سکتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان تمام مسائل کو سمجھنے، ان کو یاد رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کل کی نشست میں انشاءاللہ اور دیگر مسائل تہجد کے حوالے سے، وتر کے حوالے سے، اور اس سے جو بھی ضروری مسائل ہیں ریلیٹڈ، وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے بیان کیے جائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا ونبینا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔